پیارے سری نگر کے نوہٹا علاقے میں نماز جمعہ کے بعد اس وقت حالات کشیدہ ہو گئے جب احتجاجی مظاہرین اور فورسز کے درمیان پرتشدد جھڑپوں کا سلسلہ شروع ہوا. نمائندے کے مطابق نماز جمعہ کے بعد نوجوانوں کی ٹولیوں نے سڑکوں پر نکل کر احتجاجی مظاہرے کیے, جس دوران مظاہرین نے اسلام و آزادی کے حق میں نعرے بازی کی. بیشتر نوجوانوں نے اپنے چہروں پر نقاب اڑے رکھے تھے اور انہوں نے پاکستانی پرچموں کو ہاتھ میں اٹھا کر لہرایا. فورسز نے نوجوانوں کو دھر دبوچنے کی کوشش تو کی, تاہم نوجوانوں نے مشتعل ہو کر فورسز پر کئی اعتراف سے پتھراؤ کیا, جس کے ساتھ ہی جھڑپوں کا سلسلہ شروع ہوا, جس دوران فورسز نے مشتعل مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے لاٹھی چارج اور ٹیئر گیس شیلنگ کے گولے داغے. آپ دیکھ رہے ہیں شری نگر سے ہمارے نمائندے فردوس قادری کی ویلی آن لائن کے لیے یہ خصوصی رپورٹ.